لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين اللئيم الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب ادخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ابي القاسم محمد وعلى اهل بيته الطيبين الطاهرين اما بعد فقد قال الامام الرضا عليه الصلاه والسلام يا ابن شبيب ان كنت باكيا لشيء فبكي للحسين ابن علي فإنه ذبح كما يذبح الكبش عزاداران مظلوم کربلا ماتم داران سید الشہداء میں متشکر ہوں ممنون ہوں انجمن حسینیہ جعفر آباد جلال پور کا کہ انہوں نے مصائب کی فضا مکمل طریقے سے تیار کر رکھی ہے شاید میں فضائل میں کچھ جملے پڑھتا لیکن اب گنجائش نہیں ہے ایک بہترین نوحہ آپ حضرات انجمن حسینیہ کی زبان سے درد اور غم اور علم میں ڈوبا ہوا نوحہ سماعت فرما رہے تھے یقیناً نوحے کے اندر صاحب بیاض ماتمی دستے سامعین یہ سارے افراد مل کر جب شرکت کرتے ہیں تب ایک نوحہ پردرد نوحہ بنتا ہے بہت اچھی طرح سے آپ لوگوں نے سنا جناب صغرا کے حال کا نوحہ تھا مجھے یاد آتا ہے وہ منظر جب علی اکبر اپنے بابا سے آخری وقت میں ملاقات کرنے کے لیے آئے وہ وقت نہیں کہ جب علی اکبر بابا سے رخصت ہو کے جا رہے تھے نہیں ایک مرتبہ میدان جنگ میں گئے اور میدان جنگ سے جب واپس آئے ہیں علی اکبر جنگ جیت کر واپس آئے دشمن کو زیر کر کے واپس آئے تو علی اکبر کی زبان پہ بس ایک فقرہ تھا ایک تمنا ظاہر کی اپنے باپ سے بابا اگر چند گھونٹ پانی مل جاتا تو میں ان ظالموں کو دکھاتا کہ بنی ہاشم کے جوان کیسے جنگ کر دے علی اکبر نے یہ فرمائش کی امام حسین سے آپ جانتے ہیں جواب سے واقف ہیں آپ امام نے جواب کیا دیا کہا بیٹا اپنی زبان میرے دہن میں دے دو علی اکبر نے اپنی زبان امام کے دہن میں دے دی اور فوراً کھینچ لی اے بابا آپ کی زبان تو مجھ سے زیادہ سوکھی ہے آپ کی زبان میں کانٹے پڑے ہوئے یہ امام حسین کیوں کر رہے تھے بتانا چاہ رہے تھے کہ بیٹا ہمارے پاس پانی ہوتا تو ہم ضرور دیتے لیکن آپ تصور کریں یہ بھی حسین کے مصائب ہیں 18 سال میں کڑیل جوان بیٹے نے کبھی اپنے باپ سے فرمائش نہیں کی آج پانی کا مطالبہ کیا تو حسین اتنے مجبور ہے کہ جوان بیٹے کو پانی نہیں دے سکتے علی اکبر کو احساس ہوا باپ کا احترام کرنے والا نوجوان باپ کا خیال رکھنے والا نوجوان جس نے وقت آخر بھی بابا کو مدد کے لیے نہیں پکارا یا بتا علیکہ من السلام یہ نوجوان ہے یہ کڑیل جوان ہے باپ کا خیال رکھ رہا احساس ہوا میں نے بابا سے جو مطالبہ کیا وہ مطالبہ نہیں کرنا چاہیے تھا میرا بابا شرمندہ ہو رہا ہوگا کہ میرا بیٹا پانی کا مطالبہ کر رہا ہے میں پانی نہیں دے سکتا بھائی اس لیے علی اکبر نے ایک دوسری
خواہش ظاہر کی جسے امام پوری کر سکتے تھے وہ خواہش سنیں گے آپ. جو نوحہ پڑھا جا رہا تھا وہ نوحہ سننے کے بعد مجھے مصائب یاد آ گئے, آپ تک پہنچا رہا ہوں. میں جب جلوس کے آخر میں تقریر ہوتی تو سوچ کے نہیں آتا نوحے کے بعد جیسے جیسا نوحہ ہے ویسے ہی مصائب آپ تک پہنچا رہا ہوں. اب علی اکبر نے ایسی خواہش ظاہر کی جسے امام پوری کر سکے. کہا بابا اب میں دنیا سے جانے والا ہوں. اے بابا جب میں مدینے سے چلا تھا صغرا سے وعدہ کر کے آیا تھا تمہیں لینے کے لیے آؤں گا. اے بابا وعدہ نہیں پورا کر سکا, میری تمنا ہے ایک بار اپنی بہن کا دیدار کر. اے بابا مجھے اپنی بہن کی زیارت کرا دیجئے. لیجئے وقت کا امام کربلا میں ایک مرتبہ زمینوں کو اشارہ کرتا ہے, سارے طبقات عرض سمٹ کے نیچے ہو جاتے ہیں, مدینے کی سرزمین بلند ہوتی ہے. کہا بیٹا دیکھ رہے ہو مدینے میں کہیں بہن نظر آ رہی ہے؟ علی اکبر دیکھ رہے ہیں. کہا بیٹا روزہ رسول میں دیکھو. کہا نہیں بابا صغرا روزہ رسول میں نہیں ہے. بابا چراغ بابا روزہ رسول پر چراغ جھلملا رہا ہے صغرا نظر نہیں آ رہی ہے. بابا چراغ تو دیکھ رہا ہوں جھلملاتا ہوا صغرا نہیں نظر آتی. امام نے کہا اپنی دادی کی قبر کے پاس دیکھو شاید صغرا وہاں ہو. کہا بابا وہاں پر بھی صغرا نہیں ہے. امام نے پھر کہا کہا بیٹا پھر کیا کہیں دیکھو. کہا بابا نہیں دکھائی دے رہی ہیں. ایک مرتبہ امام نے غیث کے عالم میں زمینوں کو حکم دیا وہ طبقہ عرض بلند ہو جا جہاں پہ میری صغرا ہے. بس امام نے اشارہ کیا زمین کا وہ حصہ بلند ہوا. اکبر کی نظر پڑی کہا بابا ہاتھ اٹھا لیجئے اکبر سے دیکھا نہیں جاتا. بابا ہاتھ اٹھا لیجئے. امام پوچھ رہے اے بیٹا ایسا کیوں کہہ رہے ہو؟ کہا بھیا کہا کیا ہے؟ بابا میں دیکھ رہا ہوں میں مدینے سے جب چلا تھا صغرا نے نشان قدم محفوظ کر لیا تھا. نشان قدم پہ سر کو رکھ کے صغرا کر بھیا لے کب آؤ گے؟ صغرا مر جائے گی تب لے لے آؤ گے؟ جی بھر کے گریہ کیجئے جی بھر کے گریہ کیجئے. میں زیادہ مسائل پڑھنے کا عادی نہیں ہوں, بس ایک دو منٹ مسائل اور پڑھوں گا. ابھی انجمن حسینیہ سے پہلے انجمن سجادیہ بڑے اچھے انداز میں آپ کے سامنے پردرد نواب انہوں نے بھی پیش کیا کہ بھائی بہنوں سے کیسے جدا ہوا. مگر میں سوچا کرتا ہوں حسین صرف زینب کے بھائی نہیں ہے, سکینہ کے بابا ہے, سجاد کے بابا ہے. کیسے حسین جدا ہوئے, اپنی بیٹی سے کیسے جدا ہوئے؟ یقیناً آپ حضرات برابر کل رات سے بیدار ہیں, مجھے پتا ہے آپ کے ساتھ میں بھی بیدار ہوں, میں بھی جاگ رہا ہوں. آپ حضرات برابر نوحہ خانی سینہ زنی انجمنوں کے حوصلہ افزائی میں لگے ہوئے ہیں. یاد رکھیے گا جو حسین سے محبت کرتا ہے اسے زحمتیں برداشت کرنے کے لیے آمادہ رہنا چاہیے. یہ کوئی بڑی مصیبت نہیں ہے, یہ کوئی بڑی زحمت نہیں ہے, یہ کوئی مصیبت کی بات نہیں ہے. اس لیے کہ آج جب ہم حسین حسین کہتے ہیں, آج جب ہم ذکر زینب مناتے ہیں, آج جب ہم سکینہ کو یاد کرتے ہیں, آج جب ہم صغرا کو یاد کرتے ہیں تو کوئی تازیہ نہیں مارتا, کوئی تماچے نہیں لگاتا. ارے سکینہ سے پوچھو جب بھی بابا کہتی تھی ظالم آگے بڑھ کے کوئی تماچے لگاتا تھا, کوئی پشت پہ تازیہ نہیں مارتا. سکینہ سے پوچھئے کیسے حسین سکینہ سے جدا ہوئے. بس وہ نوحہ سننے کے بعد جو باتیں ذہن میں آ رہی وہ آپ تک پہنچا دوں. کیسے حسین جدا ہوئے سکینہ سے, وقت آخر ہے حسین کا, سکینہ سے جدا ہو رہے ہیں, باپ اپنی بیٹی سے جدا ہو رہا ہے. سکینہ کے ہاتھ میں بابا کا دامن ہے, آخری وقت ہے, دامن سکینہ کے ہاتھوں سے نکلتا چلا جا رہا ہے. جب باپ کا دامن سکینہ کے ہاتھ سے چھوٹ گیا آپ احساس کریں آپ کے گھروں میں بھی چار برس کی بچی ہوتی ہے, جب آپ گھر سے نکلتے ہیں نا بچی دامن پکڑ لیتی ہے ہم بھی باہر چلیں گے. بس سکینہ کے ساتھ وہی کیفیت ہے, باپ کا دامن سکینہ کے ہاتھ سے چھوٹا, چار یا تین برس کی بچی زمین پر بیٹھ گئی رونے لگی بابا کس کے سہارے.
کس کے سہارے پہ چھوڑے جا رہے ہو؟ میری مائیں اور بہنیں یہاں پہ موجود ہیں، سکینہ کے مسائل ان تک پہنچانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ سکینہ سے حسین جدا ہو رہے ہیں۔ جدا ہوتے ہوتے حسین نے جملہ کہا۔ کیوں جملہ کہا؟ حسین نے اس لیے کہا، آپ دیکھیں کیا، پہلے جملہ سن لیجئے۔ امام نے کہا، اے بیٹی سکینہ، یتیم ہو جانا مگر زندہ رہنا بیٹی، یتیم ہو جانا مگر زندہ رہنا۔ یہ حسین کیوں کہہ رہے ہیں یتیم ہو جانا مگر زندہ رہنا؟ اس لیے کہ حسین جانتے ہیں یہ میری بیٹی سکینہ میرے بغیر زندہ نہیں رہ سکتی۔ بھائی اسی لیے حسین نے کہا تھا، اے بیٹی یتیمی کے بعد بھی زندہ رہنا، کسی طرح سے زندگی کو باقی رکھنا۔ حسین سمجھا رہے ہیں، حسین سمجھا رہے ہیں۔ سکینہ نے ایک مرتبہ سوال کیا، چار برس کی بچی ہے نا، پوچھ رہی ہے، بابا یہ جو آپ نے کہا کہ یتیم رہنا مگر زندہ رہنا، اے بابا یتیمی کسے کہتے ہیں؟ اے بابا یتیمی کیا چیز ہوتی ہے؟ سکینہ کا سوال ہے۔ امام حسین نے یتیمی کا جو یتیمی کے بارے میں نہیں بتایا۔ ہم سے کوئی یتیمی کے بارے میں پوچھے گا، ہم یہی کہیں گے یتیمی اس شے کا نام ہے کہ باپ کا انتقال ہو جاتا ہے، لوگ آتے ہیں سر پہ دست شفقت پھیرتے ہیں، مگر حسین سکینہ سے یہ جملہ نہیں کہہ سکتے۔ حسین نے یہ نہیں بتایا یتیمی کسے کہتے ہیں، حسین نے یہ بتایا یتیمی کے بعد سکینہ کے ساتھ کیا ہوگا۔ جب سکینہ نے پوچھا بابا یتیمی کسے کہتے ہیں، امام نے فرمایا، اے بیٹی سکینہ یتیمی کا مطلب یہ ہے، بس یہ سمجھ لو، جب رخساروں پر تماچے لگنے لگے، کانوں سے گوشوارے چھینے جانے لگے، تازیانے پڑنے لگے، گلے میں رسن باندھی جائے، تو سمجھ لینا یتیمی کا دور۔ اے بیٹی تب سمجھنا یتیمی کا دور آ گیا۔ یہ حسین ہیں، سکینہ سے رخصت ہو رہے ہیں۔ بس آخری جملہ، دو منٹ، یہ مصائب میں آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ امام حسین کس طرح سے اپنی زوجہ سے رخصت ہوئے، ازواج سے کیسے رخصت ہوئے؟ عام طور سے ذاکرین اس بات کو نہیں پڑھا کرتے، مجھے یہ کیفیت تب محسوس ہوئی جب اہل حرم کا لٹا ہوا قافلہ کوفے کے دربار میں داخل ہوا ہے۔ ابن زیاد کے سامنے اہل حرم کا لٹا ہوا قافلہ ہے، آپ دیکھیں کہ ام رباب موجود ہیں، ام رباب دربار کے اندر موجود ہیں۔ یہ اس لیے پڑھ رہا ہوں کہ آپ تصور کریں رباب کون سی بی بی ہے۔ امام حسین کا بڑا مشہور جملہ ہے، اننی لاحب دارن تکون بہا سکینت و رباب۔ حسین کا اس گھر میں دل نہیں لگتا جس گھر میں سکینہ اور رباب نہیں ہوتی۔ عام طور سے ازواج سے کیسے حسین رخصت ہوئے، ذاکرین نہیں پڑھتے، اور اس کے اندر حیا کی بھی باتیں ہیں، ساری باتیں نہیں پڑھی جا سکتی۔ مگر ابھی نبی ایک کتاب میں پڑھ رہا تھا، ایک نئی روایت میرے ذہن میں آ رہی ہے، وہ میں آپ تک پہنچا دوں۔ آپ دیکھیں کہ رباب دربار کوفہ میں کھڑی ہوئی ہے، تمام بیویاں کھڑی ہوئی ہیں، رباب کنارے کھڑی ہوئی تھیں۔ ایک مرتبہ عبیداللہ ابن زیاد کی نظر پڑی رباب کے اوپر، دیکھا، پہلے سوال کیا یہ بی بی کون ہے، کسی نے کہا کہ یہ رباب ہے۔ آپ تصور کریں آپ کے گھر کے، آپ کے سامنے اگر کسی گھر کے خاتون کے بارے میں کوئی کہے کہ یہ فلاں بی بی کون ہے، غیرت کے مارے مر جائیے گا۔ ہائے ہمارا چوتا امام، امام کے سامنے سوال ہو، رباب کون ہے، زینب کون ہے، ام کلثوم کون ہے؟ سوال کر رہا ہے عبیداللہ ابن زیاد، یہ بی بی کون ہے؟ کسی نے کہا رباب ہیں۔ جب کہا رباب ہیں تو رباب کی طرف اشارہ کر رہا ہے عبیداللہ ابن زیاد، سر حسین تشت میں رکھا ہوا تھا۔ ایک مرتبہ پوچھ رہا ہے رباب سے، اے رباب یہ بتاؤ کہ یہ سر کس کا ہے، اے رباب یہ بتاؤ، یا رباب بتاؤ کہ یہ کس کا سر ہے، راس و من حازا، یہ سر کس کا ہے، رباب سے سوال کر رہا ہے۔ رباب کے بارے میں نے کتابوں میں پڑھا ہے، رباب نامحرموں سے گفتگو نہیں کیا کرتے تھے۔ نامحرموں کی بات چھوڑیے، محرموں سے بھی رباب زیادہ باتیں نہیں کیا کرتی تھی، اور اگر کبھی زیادہ باتیں ہوتی تھی تو رباب کم بولتی تھی، رباب کی طرف سے حسین زیادہ بولتے تھے، حسین زیادہ بولتے تھے۔ دوبارہ یہی سوال کیا گیا، اب رباب نے جواب دیا، حاضر راسو ابھی عبداللہ حسین، یہ میرے ابھی عبداللہ حسین کا سر ہے۔ رباب یہ کہتے ہوئے آگے بڑھی، تشت میں سر حسین رکھا ہوا تھا، اس سر کو رباب نے اپنی آغوش میں لے لیا، اپنے سینے سے لگایا، پیشانی کا بوسا لیا، سر کا بوسا
اور بوسہ لینے کے بعد وضعت علی ہجرہا اپنی آغوش میں سر حسین کو رکھ لیا. جب اپنی آغوش میں سر حسین کو رباب نے رکھا, عبید اللہ ابن زیاد نے ایک مرتبہ ایک بلون کو اشارہ کیا, آگے بڑھ حسین کا سر رباب کی گود سے لے لے. بس جیسے ہی ظالم آگے بڑھا, چاہتا یہ ہے کہ رباب کی گود سے سر حسین لے لے, رباب نے سر حسین کو اٹھایا سینے سے لگا لیا, ظالم سر چھین نہ سکا. رباب نے سر کو اٹھا لیا. آپ کیفیت کو محسوس کریں, بعض جملے وہ ہوتے ہیں ذاکرین نہیں پڑھ سکتے, شوہر اور زوجہ کے درمیان کی باتیں ہیں, مگر یہ روایت ہے جو ائمہ طاہرین کی زبانوں سے ہم تک اور آپ تک پہنچ رہی ہیں. بس ہاں دیکھیے, رباب نے سر کو اٹھا کے سینے سے لگایا, ظالم پیچھے ہٹ گیا, ظالم چھین نہ سکا. ایک مرتبہ عبید اللہ ابن زیاد نے تازیانہ برداروں کو حکم دیا, کہا آگے بڑھو تازیانہ برساؤ, کے پشت پر چھ تازیانہ بردار تازیانہ برسانے لگے, اتنے تازیانے برسائے گئے, ایک تازیانہ رباب کے سر پہ لگا, رباب کا سر بن گیا, خون بہنے لگا, داڑھی سے ٹپک کے زمین پہ خون گرنے لگا. بس آخری جملے, ایک منٹ, مصائب کو ختم کر رہا ہوں. داڑھی سے ٹھڈیوں سے خون بہ رہا ہے, یہ جملہ میں نہ کہتا, بات یہ ہے کہ جناب زینب نے جب سر حسین کو چھین لیا گیا رباب سے تازیانہ مارنے کے بعد, تو اب رباب آ گئی جناب زینب کے پاس کھڑی ہو گئی. جناب زینب نے دیکھا, خدا کسی خاتون کو وہ منظر نہ دکھائے, رباب کی محافظ کا نام ہے زینب, مگر زینب رباب کو بچا نہ سکی. زینب رباب کو بچا نہ سکی. زینب نے دیکھا, کہا بھابی آپ نے ایسا کیوں کیا, بھابی جب ظالم سر مانگنے آیا تھا سر آپ دے دیتی, آپ نے کیوں نہیں دیا, آپ نے سینے سے کیوں لگا لیا. جملہ سنیے گا, اس سے زیادہ میں نہیں کہہ سکتا جو رباب کا جملہ ہے. جانتے ہیں رباب نے کیا کہا, کہا کہ اے زینب میرے کلیجے میں آگ لگی ہوئی تھی, زینب میرے کلیجے میں آگ لگی ہوئی تھی. زینب نے کہا, بھابی کہنا کیا چاہتی ہے, کہا زینب میرے کلیجے میں آگ تب لگی تھی جب حسین آئے تھے آخری ملاقات کے لیے, ساری بیویوں سے امام رخصت ہو رہے تھے, میں نے دل میں سوچا حسین مجھے بہت چاہتے ہیں, حسین مجھ سے بہت محبت کرتے ہیں, میں حسین کے چھوٹے چھوٹے بچوں کی ماں ہوں. میں نے دل میں سوچا میں حسین کے چھوٹے چھوٹے بچوں کی ماں ہوں, حسین مجھ سے ضرور ملیں گے, اس لیے میں اپنے خیمے میں چلی گئی, شاید حسین خیمے میں آ کر ملاقات کرے. مگر اے زینب حسین وقت آخر ہم سے ملاقات کرنے نہیں آئے, وہی آگ سینے میں لگی ہے, حسین کو رخصت کر رہی تھی, حسین کو بنا کر رہی تھی, یہ حسین سے آخری ملاقات رباب کی تھی. انا للہ و انا الیہ راجعون.